إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل جلاله في كتابه المجيد: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں ایک اللہ کا ماننے والا موحد بنایا. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں کا برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے، صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، خطبہ حاجت کے بعد میں نے سورہ بنی اسرائیل کی کچھ آیتوں کی آپ کے سامنے تلاوت کی، جس میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں: وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، کہ تمہارے رب کا یہ فیصلہ ہو چکا ہے
کہ تم عبادت کرو گے تو صرف اس ایک اکیلے اللہ کی عبادت کرو گے، اور ویسے ہی تمہارے رب کا یہ بھی فیصلہ ہے کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو گے، اور اگر والدین میں سے کوئی ایک یا دونوں تمہاری اپنی زندگی میں، تمہاری اپنی آنکھوں کے سامنے بڑھاپے کو پہنچ جائیں، بزرگی کو پہنچ جائیں، فلا تقل لهما اف، تو کبھی تم ان کو اف نہ کہنا، ولا تنہرهما، کبھی ان سے ڈانٹ کے بات نہ کرنا، وقل لهما قولا کریما، اور ان سے ہمیشہ نرم باعزت بات رکھنا، واخفض لهما جناح الذل من الرحمہ، اور ہمیشہ اپنی رحمت کا پہلو ان کے سامنے جھکائے رکھنا، اور ہمیشہ اپنے رب سے اس دعا میں لگے رہنا کہ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، کہ اے میرے پروردگار، جیسے ان لوگوں نے میرے اپنے بچپن میں میرے ساتھ رحیمانہ سلوک کیا، مشفقانہ سلوک کیا، اور اپنے آپ پر ترجیح دینے والا سلوک کیا، اے میرے پروردگار تو بھی ان کے ساتھ رحیمانہ سلوک فرما۔ یہ آیتیں سورہ بنی اسرائیل کی بڑی عظیم آیتیں ہیں۔ ان آیتوں میں رب ذوالجلال کے فیصلے کا تذکرہ ہے، اور ہمیں سمجھنا چاہیے کہ جب کوئی ہمارا اپنا بڑا فیصلہ کن انداز میں کوئی بات ہمیں بتاتا ہے، اپنا فیصلہ ہمیں سناتا ہے، تو یقیناً بات بڑی اہم ہوگی، معاملہ بڑا سنگین ہوگا۔ اسی وجہ سے کوئی بڑا، کوئی انسان اپنی فیصلہ کن بات پہ آ جاتا ہے۔ نصیحتیں بڑی ہوتی ہیں، بھلائی کی باتیں بڑی بتائی ضرور جاتی ہیں، لیکن دو ٹوک انداز میں کوئی بات کہنا، کھلے واضح الفاظ میں اپنا فیصلہ سنا دینا، یاد رکھیں یہ کوئی معمولی بات نہیں ہوتی۔ چجائے کہ رب ذوالجلال کی طرف سے، رب العالمین کی طرف سے اپنے بندوں کے لیے کوئی فیصلہ کن الفاظ میں کوئی بات ہمارے سامنے آ جائے۔ الفاظ پہ غور کریں، وَقَضَى رَبُّكَ، تمہارے رب کا یہ فیصلہ ہے۔ تو معزز حاضرین، ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کہیں یا ایوہ الذین آمنوا کہہ لے تو غور سے سنو، یا تو کسی بھلائی کا تمہیں حکم دیا جا رہا ہوگا، یا کسی برائی سے روکا جا رہا ہوگا، تمہارا اپنا کوئی فائدہ ہوگا، تم مکمل اپنا دھیان اس طرف لگا دو، غور سے سنو۔ یہ عام نصیحتوں سے متعلق ہے، اس سے کہیں بڑھ کر قانون کی شکل میں کوئی بات آ جاتی ہے تو قانونی بات جس طریقے سے اپنا وزن رکھتی ہے، اسی طریقے سے یاد رکھے قانون کی مخالفت بھی اتنی ہی سخت سزاؤں کا انسان کو مستحق بھی بنا دیتی ہے۔ اور جو آیتیں میں نے آپ کے سامنے پڑھی اس میں دو چیزوں کا تذکرہ ہے، یعنی دو فیصلے اللہ نے کیے،
ایک فیصلہ اللہ کا اپنی عبادت سے متعلق، خالص اللہ کی عبادت سے متعلق، شرک نہ کرنے سے متعلق، اور دوسرا فیصلہ رب ذوالجلال کا والدین کے ساتھ حسن سلوک سے متعلق، والدین کے ساتھ بے ادبی نہ کرنے سے متعلق، والدین کے لیے ہمیشہ اپنی زبان پر اچھے الفاظ، نرم الفاظ رکھنے سے متعلق، والدین کے ساتھ ہمیشہ نرم سے نرم پہلو رکھنے سے متعلق، بلکہ والدین کے حق میں اللہ سے ہمیشہ دعا گو رہنے سے متعلق اللہ کا فیصلہ ہے۔ یہ دو فیصلے بڑے اہم ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے یہاں پر جو لفظ استعمال کیا یہ نہیں کہا کہ وقض اللہ، بلکہ لفظ کیا ہے، وقضا ربک، تربیت کا لفظ ہے۔ رب ہوتا کون ہے؟ رب وہ ہے جو انسان کو پیدا کرے، اس کی تربیت کا پورا خیال رکھے، اس کے فوائد، اس کو پہنچانے والے نقصانات کی پوری خبرگیری کرے، اس کے وجود اور بقا کے لیے جو چیزیں اہم ہوں وہ اس کو عطا کرے، اور جو چیزیں اس کو نقصان پہنچا سکتی ہوں ان تمام سے ان کی حفاظت کے جتن کرے۔ یہ رب کی ذمہ داری ہے، یہ پروردگار ہے جو پرورش کرتا ہے، پالتا پوستا ہے، زندگی کی ضروریات کا خیال رکھتا ہے، زندگی کو ختم کرنے والی چیزوں سے بچائے رکھتا ہے۔ تو رب ذوالجلال نے یہاں پر رب کا کلمہ استعمال کرتے ہوئے کہا وقضا ربک الا تعبدوا الا اياه، یہ تمہارے پروردگار کا فیصلہ ہے جس نے تمہیں زندگی بخشی ہے، جس نے تمہیں یہ بدن عطا کیا، یہ عقل عطا کی، جو تمہاری زندگی کو سنبھالے ہوئے ہیں، جو تمہیں نقصانات سے بچائے ہوئے ہیں، اس رب کا یہ فیصلہ ہے۔ تو معزز حاضرین، توحید سے متعلق باتیں آپ نے سنی ہوں گی، سنتے رہیں گے، سنتے رہنا چاہیے۔ پیدائش کا مقصد توحید ہے، دنیا میں ہے توحید کی خاطر، جیے توحید کے لیے، مرے توحید کے لیے۔ یہ توحید وہ موضوع ہے، یہ توحید وہ ٹاپک ہے جو زندگی میں کبھی ختم نہیں ہوگا۔ ایک انسان کی پیدائش سے لے کر کے اس کی زندگی کے آخری سانس تک توحید کا اسے تعلق رکھنا بڑا اہم ہے۔ لیکن جس مسئلے پر میں آج بات کروں گا وہ رب کا دوسرا فیصلہ، وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانا، والدین کے ساتھ حسن سلوک کا اللہ نے حکم دیا، اللہ نے فیصلہ کیا۔ معزز حاضرین، والدین کا مقام و مرتبہ یہ تقریباً ہر انسان کو پتا ہے، اور جس کو عقل نہ ہو، سمجھ نہ آئے، وہ کسی ماں باپ کے گود میں ان کے بچوں کو دیکھ لے کہ بچے اس کے گود میں کس حد تک بے حس، بغیر کسی طاقت کے، بغیر کسی صلاحیت کے، جن کو اپنی آنکھیں کھولنے کی طاقت نہ ہو، کروٹ لینے کی طاقت نہ ہو، اپنا بھلا برا کرنے کی طاقت نہ ہو، تو وہ سمجھ سکتا ہے کہ والدین کا کتنا بڑا احسان ہے اولاد پر۔ بلکہ اس ترقی کے زمانے میں ذرا یہ بھی غور کریں کہ 9-9 مہینے ماں اپنے پیٹ میں بچے کو پالے، اس کی تکلیف کو برداشت کرے، خصوصی طور پر ایسے دور میں جس دور میں ایبارشنز بڑا آسان سا مسئلہ ہے، اپنی نفسانی خواہشات شہوتوں کو پورا کرنے کے لیے مرد و عورت، میاں بیوی بڑی آسانی سے ہم بستری کر لیں، جمع کر لیں، جائز طور پر، ناجائز طور پر اولاد ٹھہر جائے تو اتنی ہی آسانی کے ساتھ اسے ابارٹ کر دیں۔ تو والدین کا بچے پر احسان ہے کہ انہوں نے اس بچے کو اس کے پیٹ میں پالا، ابارٹ نہیں کیا، اس کو 9 مہینے تک اپنے پیٹ میں رکھا، اور اس پیٹ میں رکھنے والی ماں کی پوری حفاظت، پورا خیال اس کے شوہر نے رکھا، اس کے باپ نے رکھا۔ معزز حاضرین،
اللہ نے کسی ایرے غیرے کے ساتھ حسن سلوک کا حکم نہیں دیا ہے. اللہ تعالیٰ نے والدین کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا تو اس انداز سے حکم دیا ہے کہ والدین وہ مقام رکھتے ہیں کہ زندگی بھر ان کی قدم بوسی کرتا رہے، زندگی بھر ان کے قدموں پہ بچھا رہے، زندگی بھر ان کی خدمت میں وہ لگا رہے، تب بھی والدین کا حق ادا نہیں کر پائے گا، والدین کا احسان نہیں چکا پائے گا. بس انسانیت کی خاطر، اخلاق کی خاطر، اپنی دنیا و آخرت کی کامیابی کی خاطر، رب ذوالجلال کی رضامندی کی خاطر اسے اللہ تعالیٰ نے اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا ہے. ورنہ کتنی اولاد ہمیں پتا ہے، کتنے لوگ ہمیں پتا ہے، ہم نے زندگیوں میں، اپنی زندگی میں کتنے لوگوں کو دیکھا ہے کہ جنہوں نے والدین کے ساتھ حسن سلوک نہ کیا، والدین کے ساتھ بدسلوکی کی، والدین کو ناراض کیا، والدین کو رلایا، والدین کے ساتھ گالی گلوز کی، والدین کے ساتھ بدتمیزیاں کی. اللہ تعالیٰ نے ان کی اولاد سے وہی سلوک ان کو دکھائے، اللہ نے ان کی زندگی میں ان کو رلایا، اللہ تعالیٰ نے ان کی زندگی میں نقصانات سے ان کو دوچار کیا، اللہ تعالیٰ نے ہر اس تکلیف سے ان کو دوچار کیا جو انہوں نے اپنے والدین کو تکلیفیں پہنچائی تھیں. معزز حاضرین، یہ اللہ کا فیصلہ بڑا اہم فیصلہ ہے، بڑا اہم فیصلہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حسن سلوک کا حکم دیا تو یہ حسن سلوک اولاد کی طرف سے والدین کے حق میں یہ کوئی احسان نہیں ہے، یہ کوئی احسان نہیں ہے، بلکہ سمندر کے برابر جو احسانات والدین کے اولاد پر ہیں اس کے بدلے میں کچھ قطرے، کچھ پانی کے قطرے والدین کو واپس کرنے کے برابر ہے. ورنہ کبھی اولاد والدین کا احسان چکا نہیں سکتی، ختم نہیں کر سکتی. معزز حاضرین، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے ایک آدمی کو دیکھا جو اپنی ماں کو اپنی پیٹ پر لاد کر کے، اپنی پیٹ پر اٹھا کر کے طواف کر رہا تھا. اس آدمی کا سامنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے ہو گیا. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے مل کر کے اس آدمی نے پوچھا، کہا، اے ابو عبد الرحمن، یہ میری ماں ہے اور میں بڑی دور سے سفر کر کے آیا ہوا ہوں، یہ میری ماں کی اپنی خدمت ہے، میں اپنی ماں کی اس انداز سے خدمت کر رہا ہوں، اپنی پیٹ پر لادے میں اس کو ہر قسم کا سکون پہنچا رہا ہوں. میرا سوال یہ ہے کہ یہ میرا حسن سلوک، یہ میرا حسن سلوک اس کے احسان کا بدلہ ہو سکتا ہے؟ اس نے میرے ساتھ جو حسن سلوک کیا، کیا اس کے بدلے میں کافی ہو سکتا ہے؟ تو عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے جواب میں کہا کہ لا ولا بزفرت واحدہ، ولا بزفرت واحدہ. ابن عمر رضی اللہ عنہما نے زفرہ کا استعمال کیا. زفر کہتے ہیں عربی زبان میں کہ جیسے آپ کے پاس کوئی کھواں ہو، آپ ڈول رسی میں باندھ کر کے کنویں میں ڈالیں اور اس ڈول کو رسی سے کھینچیں، بڑی مشکل سے اسے کھینچنا پڑتا ہے، اندر پہنچے، اس میں پانی بھرے، پھر آپ اسے کھینچیں. وَلَا بِزَفْرَةٍ وَاحِدَةٍ، یہ کلمے کا استعمال ابن عمر رضی اللہ عنہما نے بڑے بہتر انداز میں یہاں پہ کیا کہ تم اپنی والدہ کے حسن سلوک کا اس طریقے سے سمجھتے ہو کہ بدلہ ادا ہو جائے گا؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں ہوگا. بلکہ وضع حمل کے وقت، ڈیلیوری کے وقت تمہاری والدہ جو تمہیں اپنے بدن سے نکالنے کے لیے تمہاری ولادت کی خاطر تکلیف بھری جو سانسیں کھینچ رہی تھیں، تشبیہ دی سانسیں کھینچنے کو یہاں پر ڈول ڈال کے کنویں سے پانی نکالنے سے، کہ وہ اپنی سانسوں کو کھینچ رہی تھی، سانسیں لے رہی تھی تاکہ بچہ پیٹ سے آسانی کے ساتھ نکل جائے، سلامتی کے ساتھ نکل جائے، تکلیف برداشت کر رہی تھی، تکلیف برداشت کرتے ہوئے جتنی اس نے سانسیں لی ہیں ان سانسوں میں سے ایک سانس کی برابری بھی نہیں کر سکتا.
یہ تمہاری خدمت تمہاری ماں کی ایک سانس کی برابری نہیں کر سکتی۔ تو معزز حاضرین، کیا مقام اللہ نے والدین کو عطا کیا ہے؟ کیا مقام اللہ نے والدین کو عطا کیا ہے؟ معزز حاضرین، والدین کا مقام و مرتبہ بڑا اونچا ہے۔ اگرچہ آپ جس منزلت و مرتبے کو پہنچ جائیں، آپ جس حیثیت و طاقت کے مالک ہو جائیں، آپ جس پوسٹ پر کیوں نہ پہنچ جائیں، آپ اپنے والدین کے سامنے کوئی حیثیت کوئی مقام نہیں رکھتے۔ یہ والدین کا حسن سلوک ہے کہ بیٹے سے پیار کرتے ہیں، بیٹے کا احترام کرتے ہیں، اس کے ساتھ حسن سلوک کو روا رکھتے ہیں، اس کی خوشی کے لیے اپنی خوشیوں کو قربان کرتے ہیں۔ کتنی مثالیں آپ کو اس زندگی میں ملیں گی کہ والدین نے اپنے پیٹ پر پتھر باندھا اور اپنے بیٹے کو کبھی بھوکا نہ رہنے دیا۔ میں بچپن کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ بچپن میں جب بچہ چھوٹا تھا والدین نے بچے کو کھلایا خود بھوکے رہے ہوں۔ معزز حاضرین، بزرگوں سے پوچھئے، نوجوانوں سے کہوں گا، نوجوان لڑکیوں سے کہوں گا، بزرگوں سے پوچھئے کہ اپنے بچوں کی خاطر ان کا دل کیسے دھڑکتا ہے، اپنے بچوں کی خاطر ان کے دل میں کیسی تڑپ پیدا ہوتی ہے، اپنے بچے کو کسی تکلیف میں دیکھ کر ان کا کلیجہ ان کے منہ کیسے آتا ہے۔ اپنے بڑھاپے میں کیوں نہ ہو، اپنی تکلیف میں کیوں نہ ہو، وہ چاہتے ہیں کہ اپنے بیٹے کو آرام ملے، بیٹے کو تکلیف نہ ہو۔ چاہے بیٹا جتنا بڑا کیوں نہ ہو جائے، عمر میں، طاقت میں، حیثیت میں، مقام و مرتبے میں، ان کے سامنے ان کا اپنا بچہ ہے، ان کے سامنے ان کا اپنا بیٹا ہے، ان کا اپنا لخت جگر ہے، اس کی تکلیف کو برداشت نہیں کر پاتے، اس کی تکلیف کو برداشت نہیں کر پاتے۔ معزز حاضرین، دنیا کسی ایسے والدین کو ہمارے سامنے مثال کے طور پر پیش کر کے دکھا دے جو سلیم الطبع ہوں، جن کی عقل سلیم ہو، جن کی عقل صحیح سالم ہو، جن کی عقل بالکل درست ہو، اور اپنی درست عقل رکھتے ہوئے، اپنے درست اخلاق رکھتے ہوئے انہوں نے اپنے بیٹوں کا کبھی برا چاہا ہو، انہوں نے اپنے بیٹوں کو کبھی تکلیف پہنچانے کی کوشش کی ہو۔ ایسی کوئی مثال دنیا ہمیں پیش نہیں کر سکتی، الا کہ جانور صفت نما انسان کچھ مل جائے تو مل جائے، ان کا انسانیت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ورنہ جس کی فطرت اپنی فطرت پر ہو، جو عقل سلیم رکھتا ہو، ایسے والدین کبھی اپنی اولاد کو تکلیف نہیں پہنچا سکتے۔ معزز حاضرین، علماء سے سوالات کیے جاتے ہیں، کبار علماء سے، ان میں سے کسی نے پوچھا کہ میں کبھی اپنی ماں کے گھر جاتا ہوں، میری ماں بڑی کمزور ہو چکی ہے، بڑی بزرگ ہو چکی ہے، اور میری ماں جب میں پہنچتا ہوں تو بہت خوش ہو جاتی ہے، وہ چاہتی ہے کہ اٹھ کر کے خود میری خدمت کرے، مجھے کچھ دے، مجھے کچھ کھلائے، مجھے کچھ پلائے، اور میں جانتا ہوں کہ اٹھے تو تکلیف اسے ہوگی، تکلیف اسے ہوگی، اور میں روکتا ہوں تو وہ ناراض ہو جاتی ہے، میں روکتا ہوں تو اسے برا لگتا ہے۔ تو سوال پوچھا کہ میں اپنی ماں کو اپنی خدمت کے لیے چھوڑ دوں کہ جائے کچھ لا کے کھلا دے، کچھ لا کے پلا دے، یا پھر میں اس کو روکے رکھوں تاکہ اسے تکلیف نہ ہو؟ تو علماء نے یہ جواب دیا کہ تمہیں چاہیے کہ اپنی ماں کی خوشی جس مسئلے میں، جس معاملے میں ہے، اس معاملے کی اسے اجازت دو۔ اگر ماں تمہاری خدمت کر کے زیادہ خوش ہوتی ہے، اپنی تکلیف کو برداشت کر لیتی ہے، اور خوشی اس کو آپ کی خدمت میں زیادہ لگتی ہے، تو تم کبھی اس کے ساتھ اس کو روک کر کے تکلیف اسے نہ دو، روک کر کے تکلیف نہ دو، اسے خدمت کرنے دو۔ یعنی یہ غور کرنے کا مقام ہے کہ والدین کس حد تک اپنی اولاد کو چاہتے ہیں، کس حد تک اپنی اولاد کا خیال رکھتے ہیں، کس حد تک والدین اپنی اولاد کا بھلا چاہتے ہیں۔ اسی طریقے سے اسلام، علماء اسلام ہمیں یہ سکھاتے ہیں کہ ان کے دل کو کوئی تکلیف نہ پہنچے،
ان کی رضامندیوں کے خلاف کوئی کام نہ کیا جائے. اسی لیے رب ذوالجلال نے کیا کہا, اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف, ان سے اف بھی مت کہنا, ان سے اف بھی مت کہنا. اور اف کیسے کہتے ہیں؟ اف یہ اپنے منہ سے سانس نکالنا. کبھی ہوتا کیا ہے, کسی کے والدین کسی بات کا حکم دیتے ہیں, جاؤ بیٹا یہ کر لو, جاؤ بیٹا فلاں کام کر آؤ, جاؤ بیٹا فلاں سے کچھ دے آؤ کچھ لے آؤ, یہاں بیٹھو وہ مت کرو یہ کرو. تو بچہ بجائے اس کے کہ اس کو پوری رضامندی کے ساتھ سن لے, اس کی زبان سے آواز نکلتے, اف یہ ماں تو سمجھتی نہیں ہے, یہ باپ میرا سمجھتا نہیں ہے, اسے پتا نہیں ہے فلاں, یہ جو کلمات ہیں اف, اگرچہ کہ آپ اس کی بات مان لیے ہوں, ماں نے کہا کہ یہاں مت بیٹھو وہاں بیٹھو, یہ مت کرو وہ کرو, آپ نے سن لیا, آپ نے اس کی بات مان لی, لیکن زبان سے کلمہ اف نکل گیا آپ کی, زبان سے کلمہ اف آپ کے نکل جاتا ہے, آپ کے چہرے سے, آپ کے چہرے سے ناپسندیدگی کے آثار ماں کو دکھائی دیتے ہیں. تو یاد رکھیں یہ چیزیں بڑی سختی سے منع ہیں, اور یہی اللہ نے کہا فلا تقل لهما اف, فلا تقل لهما اف. معزز حاضرین, وہ واقعہ آپ نے سنا ہوگا کہ اللہ کے نبی کچھ سرداران قریش کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ عنہ ایک صحابی نابینا تھے, اندھے صحابی تھے, اللہ کے نبی کے پاس آ گئے, دیکھا نہیں کون بیٹھے ہیں, آ کر کہنے لگے کہ کچھ ہمیں بتاؤ کچھ ہمیں سکھاؤ. اللہ کے نبی کو کچھ ناگزیر لگا, اللہ کے نبی کو کچھ ناپسند ناگوار لگا, آپ کو پسند نہیں آیا کہ آپ نصیحت میں مشغول ہیں, اچانک یہ آئے پوچھنے لگے, اور نابینا صحابی ہیں, یاد رکھے نابینا صحابی ہیں, دیکھ نہیں سکتے. اللہ کے نبی نے زبان سے کچھ نہیں کہا, لیکن اللہ کے نبی کے چہرے پر بل پڑ گئے, پیشانی پر بل پڑ گئے, آپ کو اچھا نہیں لگا ان کا آنا, اور آپ کا اچھا نہ لگنا اللہ کو اچھا نہیں لگا, آپ کا ناپسند کرنا اللہ کو ناپسند لگا. اللہ نے سورہ عبس نازل کر دی, عبس وتولى ان جاءه الاعمى, قیامت تک تلاوت کی جانے والی یہ سورت جس میں اللہ کے نبی پر عتاب ہے, اللہ کے نبی کو تنبیہ ہے, اللہ کے نبی کو نصیحت ہے, ایک نابینا کے سامنے اپنی پیشانی پر بل ڈالنے کی وجہ سے. نابینا کا اللہ کے نبی پر کوئی احسان نہیں تھا, ان کا اللہ کے نبی پر کوئی احسان نہیں تھا, اس کے باوجود اللہ نے سخت ناپسند کیا. تو جن کا احسان آپ کی زندگی پر ہو, بلکہ یہ کہیں کہ آپ کی پوری زندگی جن کے احسان کے نیچے دبی ہوئی ہو, اس کے ساتھ اس قسم کا سلوک یہ یقیناً کسی صورت زیب نہیں دیتا, کسی صورت جائز نہیں ہے کہ کوئی انسان اپنے والدین کے ساتھ اس قسم کا سلوک کرے جو ان کو تکلیف پہنچائے. اور معزز حاضرین, بڑی سے بڑی نیکی کے راستے پر آپ ہوں, بڑے سے بڑے قربانی آپ, بڑی سے بڑی قربانی آپ دینا چاہتے ہوں, اگر آپ کے والدین کو آپ کو اجازت نہ ہو تو آپ کو قربانی نہیں دینی چاہیے, آپ کو رک جانا چاہیے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک صحابی پہنچے, ان صحابی نے کہا یا رسول اللہ, میں اللہ کے راستے میں جہاد کرنا چاہتا ہوں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا احی والداک, والدین زندہ ہیں تمہارے؟ کہا کہ ہاں زندہ ہیں. تو کہا جاؤ وہاں جہاد کرو, اس جہاد سے کہیں افضل تمہارے لیے والدین کی خدمت جہاد ہے, والدین کی خدمت تمہارے لیے جہاد ہے. اور بعض دوسری روایات میں ایک اور واقعے میں لفظ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ والدین کو کس حالت میں چھوڑ آئے ہو؟ کہنے لگے کہ روتے ہوئے چھوڑ آیا ہوں. تو کہنے لگے جاؤ جا کر کے ان کو ویسے ہی خوش کرو, ان کو ہنساؤ, انہیں خوشی پہنچاؤ جیسے تم نے انہیں رنج اور غم پہنچایا, انہیں رلایا ہے. اس سے بڑھ کے آپ کو کیا چاہیے کہ جس میں اللہ تعالیٰ یہ کہہ دے کہ میری رضامندی والدین کی رضامندیوں میں ہے, اور یاد رکھو میری ناراضگی والدین کی ناراضگی میں ہے. ذرا ہم میں سے ہر کوئی اپنے اپنے دل پہ ہاتھ رکھے, اپنا محاسبہ کرے,
جن کے والدین زندہ ہیں اللہ ان کی حفاظت کرے، جن کے والدین کا انتقال ہو چکا اللہ انہیں جنت نصیب کرے، وہ ذرا اپنا محاسبہ کریں کہ ان کے والدین ان سے راضی ہیں کہ ناراض ہیں۔ اور یہ عجیب چیز ہے کہ والدین اولاد سے ناراض بھی نہیں ہوتے ہیں، تکلیف بھی برداشت کر لیتے ہیں، تکلیف بھی برداشت کر لیتے ہیں، اور تکلیف برداشت کرتے ہوئے ان کے آنکھوں سے آنسو بھی نکل آتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، والدین کی خوشی کا مکمل خیال رکھیں۔ والدین کو کبھی ذہنی تکلیف ہو، بدنی تکلیف ہو، روحانی تکلیف ہو، ان تکلیفوں سے بچانے کی کوشش کریں، اللہ آپ سے راضی ہوگا، اللہ آپ سے خوش ہوگا۔ اور اللہ کے خاطر اگر آپ نے والدین کو رلایا، والدین کو ناراض کیا، والدین کو ستایا، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ لبل مرصاد، اللہ تعالیٰ گھات میں لگا ہے۔ اس دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ چکھائے گا، اور آخرت میں اللہ تعالیٰ نے بڑے سخت عذاب رکھے ہیں، بڑے سخت عذاب رکھے ہیں۔ تو معزز حاضرین، والدین کے مقام و مرتبے کو پہچاننے کی کوشش کریں۔ والدین کے ساتھ حسن سلوک یہ پہلا واجب ہے۔ توحید کے بعد اللہ نے کوئی واجب آپ پہ رکھا ہے تو والدین کے ساتھ حسن سلوک واجب ہے۔ یہ ایک بڑا قرض ہے، یہ ایک بڑا قرض ہے۔ زندگی بھر کا آپ کا حسن سلوک اس قرض کو کبھی ادا نہیں کر پائے گا۔ کم از کم کچھ ادا کر کے اللہ کے ہاں اپنی کامیابی، اپنی سرخروئی کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے والدین کی حفاظت فرمائے، اور جن والدین کا انتقال ہو چکا اللہ ان کو جنت نصیب فرمائے، اور ہمیں والدین کے ساتھ حسن سلوک کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، معزز حاضرين، اگر کسی آدمی سے بڑا گناہ ہو جائے، بڑی سے بڑی اللہ کی نافرمانی کر لیا ہو، اگر اپنے گناہ کو دھلانا چاہتا ہے، اپنے گناہوں کی مغفرت کروانا چاہتا ہے، تو اپنے والدین کی خدمت میں لگ جائے، والدین کی خدمت میں لگ جائے، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کی مغفرت کر دے گا۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے ایک روایت ہے کہ ایک آدمی ابن عباس رضی اللہ عنہما کے پاس پہنچا، اپنے کسی بڑے گناہ کا تذکرہ کیا، اپنے کسی بڑے گناہ کا تذکرہ کیا، اور کہنے لگا کہ مجھ سے گناہ ہو گیا ہے۔ غالباً قتل کا کچھ واقعہ تھا۔ کہنے لگا کہ میں اس گناہ سے مغفرت مانگنا چاہتا ہوں، میں اس گناہ سے اپنے آپ کو دھونا چاہتا ہوں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ کیا تمہارے والدین زندہ ہیں؟ کہنے لگا کہ نہیں، والدین زندہ نہیں ہیں۔ کہا تمہاری خالہ زندہ ہیں؟ کہا کہ ہاں میری خالہ زندہ ہیں۔ تو آپ نے کہا کہ جاؤ جا کے ان کی خدمت کرو، جاؤ جا کے ان کی خدمت کرو۔ تو معزز حاضرین، خالہ جو ماں کے قائم مقام ہوتی ہے، ماں کی بہن ہوتی ہے، اس کی خدمت سے اللہ تعالیٰ اس کے بڑے بڑے گناہوں کی مغفرت کر دے گا۔ تو یقیناً والدین کی خدمت، والدین کے ساتھ حسن سلوک ہمارے بڑے بڑے گناہوں کی معافی کا، گناہوں کا کفارہ بنتا ہے۔ اور معزز حاضرین، یاد رکھیں، جیسا میں نے کہا کہ یہ والدین کے ساتھ حسن سلوک یہ آپ کا کوئی احسان نہیں ہے، ان پہ آپ نے ان پہ کوئی احسان نہیں کیا ہے، یہ آپ کا فرض ہے۔ آپ زندگی بھر بھی کرتے رہیں، خود بھوکے رہ کر کے والدین کو آپ کھلائیں پلائیں، خود ننگے رہ کر کے والدین کو آپ پہنائیں، خود اپنی تکلیفوں کو برداشت کر کے والدین کو سکون پہنچائیں، یہ سب زندگی بھر بھی آپ کر لیں، تو آپ نے والدین کا قرض ادا نہیں کیا، آپ نے والدین کا فرض ادا نہیں کیا، آپ نے والدین کا احسان نہیں چکایا۔ تو ان لوگوں پر افسوس ہے، ان اولاد پر افسوس ہے جو جوان ہو کر کے والدین کے ساتھ کچھ حسن سلوک کر کے ان پر اپنا احسان جتاتی ہے، ان پر اپنا احسان جتاتی ہے۔ والدین کا علاج کروا دیا،
علاج کو گنانے لگے، والدین کی کسی جگہ مدد کر دی اس کو گنانے لگے، والدین کے کچھ پیسے دے دیئے اس کا حساب و کتاب پوچھنے لگے، والدین کے ساتھ کوئی بہتر معاملہ کر لیا کچھ اونچ نیچ ہو گئی تو ان کے ساتھ بدسلوک بن گئے۔ افسوس ہے ایسے لوگوں پر، تف ایسی اولاد پر جو اپنی والدین کا، والدین کے حسن سلوک کا محاسبہ کرے، والدین کے احسان کر کے، والدین کے ساتھ حسن سلوک کر کے اس کو بطور احسان ان پر جتائے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اولاد سے خطاب کرتے ہوئے یہاں تک کہا، انت ومالک لیبیک، تمہارا وجود، تمہاری پوری صلاحیتیں، تمہاری پوری کمائی، تمہارا پورا مال و متاع، تمہاری پوری حیثیتیں، یاد رکھو یہ تمہارے اپنے والدین کی ہیں، تمہارے اپنے والد کی ہیں۔ انت ومالک لیبیک، تم کچھ نہیں ہو، اگر تمہارے والد نے، نہ ہوتے تو تمہارا کوئی وجود ہی نہ ہوتا۔ تو معزز حاضرین، کبھی والدین پہ احسان نہ جتائیں، وہ خصوصی طور پر والد جو ایک عزم والا انسان ہوتا ہے، جو کسی کا احسان لینا نہیں چاہتا۔ اور کتنی مثالیں آپ کو معاشرے میں چاہیے کہ والد نے اپنی پوری زندگی میں ہمیشہ بیٹوں کا ساتھ دیا، ہمیشہ اولاد کا ساتھ دیا، جب تک اس کی آخری سانس چلتی رہی اپنا جو بھی فائدہ رہا بیٹوں سے بانٹتا رہا، بیٹوں کو دیتا رہا، اپنی اولاد کو دیتا رہا۔ ایسی بے شمار مثالیں ہمیں گھر گھر ملیں گی کہ والدین نے اپنے بڑھاپے میں بھی اپنے بچوں کے اچھے برے کا پورا پورا خیال رکھا۔ تو معزز حاضرین، والد کے ساتھ کبھی بدسلوکی نہ کریں، والدہ کا مقام اس سے کہیں اونچا ہے۔ میں نے اس کو پہلے خطبے میں کچھ کہا تھا، والد کا مقام کچھ کم نہیں ہے، الوالد اوسط ابواب الجنہ، جنت کا سب سے بہترین دروازہ ہے والد ہیں۔ والد کو راضی کر لیں، والد کو خوش کر لیں، والد کے خلاف کبھی اپنی آنکھ نہ اٹھائیں۔ آداب میں پیش کیا جاتا ہے کہ والد کے سامنے پورے ادب سے ٹھہرا جاتا ہے، اپنے باپ کے سامنے پورے ادب کا اظہار کیا جاتا ہے۔ والد کے ساتھ بدسلوکی نہیں کی جاتی، باپ کے ساتھ بدکلامی نہیں کی جاتی، ان کو پلٹا کے جواب نہیں دیا جاتا۔ تو معزز حاضرین، الوالد اوسط ابواب الجنہ، جنت کا سب سے بہترین دروازہ یہ والد ہیں، اس کی حفاظت کر لیں۔ جنت کا دروازہ کھو جائیں گے تو کبھی جنت نہیں ملے گی، جنت کا دروازہ برباد کر لیں گے تو کبھی جنت کے مستحق نہیں بنیں گے۔ تو معزز حاضرین، کہنا یہی ہے کہ والدین کو لے کر کے نوجوانوں میں، بچوں میں بے ادبیاں جو عام سی ہونے لگی ہیں، اور اولاد اپنے والدین پر احسان جو جتانے لگی ہے، والدین کی خوشی کا خیال نہیں کیا جاتا، والدین کو جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے وہ نہ پیش کر کے کچھ چھوٹی موٹی چیزوں کے ساتھ ان کے ساتھ معاملہ کر لیا جاتا ہے، یاد رکھیں یہ اسلام کی نظر میں کسی صورت جائز نہیں ہے، یہ ان کی زندگیوں کو برباد کرنے کے لیے کافی ہے۔ آج کل امت مسلمہ کے جو حالات ہیں، ہماری اپنی زندگیوں میں جو سکون غائب ہے، ہماری اپنی زندگیوں میں جو اطمینان موجود نہیں ہے، اس کے کئی اسباب میں سے ایک بڑا سبب والدین کے ساتھ بدسلوکیاں ہیں، والدین کے ساتھ حسن سلوک کریں، بزرگوں کا احترام کریں۔ خصوصی طور پر اللہ نے یہاں پر ان کے بڑھاپے کا تذکرہ کیا، اور بڑھاپے کے تعلق سے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ بڑھاپے میں بعض اوقات انسان کی عقل کام نہیں کرتی، سمجھ نہیں آتا، الٹا سیدھا ہو جاتا ہے، غلطیاں ہو جاتی ہیں، اونچ نیچ ہو جاتی ہے۔ تو ایسے حالات میں، اونچ نیچ کے معاملات میں غلط سلط ہو جانے پر، تب بھی اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ بہتر سلوک کا حکم دیا، بہتر معاملے کا حکم دیا۔ چجائے کہ والدین آپ کا بھلا چاہیں اور آپ ان کے خلاف ہو جائیں، چجائے کہ والدین آپ کے ساتھ نصیحت کا معاملہ کریں اور آپ ان کے ساتھ باغی بن جائیں۔ معزز حاضرین، یہ اپنی آخرت برباد کرنے کے برابر ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ والد اوسط ابواب الجنہ، جیسے اللہ کے نبی نے کہا، اپنے والد کی خدمت کر کے جنت کے دروازے کی حفاظت کرنے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جن کے والدین کا انتقال ہو چکا ہو اللہ تعالیٰ ان پر رحم فرمائے،
اور یاد رکھیں والدین کے انتقال کے بعد والدین سے حسن سلوک یہ ہے کہ والد سے جو رشتے جڑتے ہوں والد کی جو پہچان ہو والد کے جو دوست ہوں والدہ سے جو رشتے جڑتے ہیں والدہ سے جو پہچان ہو والدہ کی جو سہیلیاں ہوں ان کے ساتھ حسن سلوک والدین کے ساتھ حسن سلوک کے برابر ہے ان کے ساتھ بہتر معاملہ والدین کے ساتھ حسن معاملہ کے برابر ہے اللہ تعالی ہمیں ان تمام کی حفاظت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے ایک صحیح معنوں میں با اخلاق مسلمان بنا کر کے زندہ رکھے اور جب موت دے تو اللہ تعالی ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے آمین ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين